بسم اللہ الرحمن الرحیم على رسوله محمد و نصلی علی رسولہ الکریم حضرت مامہ بن رضی اللہ تعالی عنہ عمرہ کی ادائیگی کے لیے روانہ ہوئے جب مکہ معظمہ پہنچے تو وہیں کھڑے ہو کر بلند آواز سے تلبیہ پڑھنا شروع کر دیا لبیک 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 ان الحمد والنعمت لک والملک لا شری لک میں حاضر ہوں اے اللہ میں حاضر ہوں تیرا کوئی شریک نہیں میں حاضر ہوں بے شک ساری تعریفیں اور تمام نعمتیں تیرے لیے ہیں اور بادشاہت تیری ہے تیرا کوئی شریک نہیں فکان اول مسلم علیٰ گہرل الارض دخل المکتا ملبیہ وہ امت محمدیہ میں دنیا کے سب سے پہلے مسلمان تھے جو توحید کا تلبیہ پڑھتے ہوئے مکہ مکرمہ میں داخل ہوئے تھے قریش حیرت زدہ رہ گئے قریش کے لوگ اس آواز کو سن کر سہم گئے اور غصے ہو کر دوڑے انہوں نے اپنی تلواریں نیام سے نکال لی آواز کی طرف لپکے تاکہ اس شخص پر ٹوٹ پڑیں جو مکہ مکرمہ میں آ کر ان کے عقائد کے خلاف با آواز بلند پکار رہا ہے وہ لوگ سمامہ رضی اللہ تعالی عنہ کی طرف بڑھے تو انہوں نے تلبیہ کی آواز اور تیز کر دی وہ ان کی طرف نہایت لاپرواہی اور بے خوفی کے ساتھ دیکھ رہے تھے ایک قریشی جوان نے تیر چلا کر ان کو شہید کرنا چاہا مگر دوسروں نے اس کو یہ کہتے ہوئے ایسا کرنے سے روک دیا وَيْحَكَ أَتَعْلَمُ مَنْ هَذَا إِنَّهُ ثُمَامَةُ بْنُ أُثَالٍ مَلِكُ الْيَمَامَةِ وَاللَّهِ إِنْ أَصَبْتُمُوهُ بِسُوءٍ قَطْعَ قَوْمُهُ عَنَّ الْمِيرَةَ وَأَمَاتُونَ جُوعَ تیرا برا ہو جانتا ہے یہ کون ہے یہ یمامہ کا بادشاہ ثمامہ بن اُثال ہے اگر تم نے اس کو کوئی نقصان پہنچایا تو اس کے قبیلے والے ہمارے یہاں غلے کی برامت روک کر ہم کو بھوکا مار دیں گے پھر وہ لوگ اپنی تلوارے میان میں رکھ کر حضرت سمامہ رضی اللہ تعالی عنہ کے سامنے آئے اور ان سے بولے ماں بکا یا سمامہ سبتا و تروکت دینا و دین آبائک اے سمامہ یہ تم کو کیا ہو گیا ہے کیا تم بے دین ہو گئے ہو اور تم نے اپنا اور اپنے باپ دادا کا دین چھوڑ دیا ہے حضرت سمامہ رضی اللہ تعالی عنہ نے جواب دیا نہیں میں بے دین نہیں ہوا ہوں بلکہ میں نے سب سے اچھے دین یعنی دین محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کی پیروی اختیار کر لی اس کے بعد انہوں نے کہا قریش پر اقتصادی پابندی اس گھر والے کی قسم میرے واپس جانے کے بعد یا کے گہوں کا ایک دانہ اور وہاں کی پیداوار کا کوئی حصہ اس وقت تک تمہارے یہاں نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ تم سب محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا اتباع نہ اختیار کر لو حضرت سمام رضی اللہ تعالی عنہ نے قریش کی آنکھوں کے سامنے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق عمرہ کے ارکان ادا کیے انہوں نے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی کے لیے قربانی کے جانور ذبح کیے اور واپس اپنے وطن لوٹ آئے واپس آ کر انہوں نے اپنے قبیلے والوں کو قریش کے یہاں غلہ نہ بھیجنے کا حکم دیا قبیلے والوں نے ان کے اس حکم کی تعمیل کی اور اہل مکہ کے یہاں اپنی پیداوار بھیجنی بند کر دی قریش کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے شکایت اقتصادی یعنی کہ مالی پابندی جو حضرت سمامہ بن اس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے قریش کے خلاف لگائی تھی آہستہ آہستہ سخت سے سخت تر ہوتی چلی گئی اس کے نتیجے میں غلے کی قیمتوں میں بہت زیادہ اضافہ ہو گیا لوگوں میں فاقہ اور غربت عام ہو گئی اور ان کی تکلیف اور پریشانی اور زیادہ بڑھ گئی اور جب نوبت یہاں تک پہنچی کہ ان کو اپنے اور بال بچوں کے بھوک سے مر جانے کا شدید خطرہ ہو گیا تو انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو خط لکھا انہد نبی کا ان کا تثری الرحیمہ بحض علی و حاً منا اب سیف و امت ابل روہی باسا بانا تاج فال ہم آپ کے متعلق پہلے سے یہ بات جانتے ہیں کہ آپ صلح رحمی کرتے ہیں اور دوسروں کو بھی اس کی تاکید کرتے ہیں مگر اس وقت ہم جس صورتحال کا سامنا کر رہے ہیں وہ یہ ہے کہ ہم آپ نے ہمارے ساتھ قطار رحمی کا تزام عمل اختیار کر رکھا ہے آپ ہمارے بڑوں کو تلوار سے اور ہمارے بیٹوں کو بھوک سے مار رہے ہیں تو ماما بن اساد نے غلے کی برآمد پر پابندی لگا کر ہمیں سخت تکلیف اور پریشانی میں مبتلا کر دیا ہے اگر آپ مناسب سمجھے تو اس کو لکھ دیں کہ وہ غلہ اور ہماری ضرورت کی چیزوں پر لگائی گئی پابندی ختم کر دے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ثمامہ رضی اللہ تعالی عنہ کو لکھ دیا کہ وہ قریش کے خلاف پیداوار پر لگائی ہوئی پابندی ختم کر دیں چنانچہ انہوں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حکم کے مطابق وہ پابندی اٹھا لی اور قریش کے یہاں غلہ بھیجنا شروع کر دیا اپنے قبیلے کو مسلمہ کے کفر و فریف سے بچانے کی کوشش حضرت سمامہ بن رضی اللہ تعالی عنہ زندگی بھر اپنے دین کے وفادار اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ کیے ہوئے آہد کے پابند رہے جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وفات ہو گئی اور اہل عرب اجتماعی اور انفرادی طور پر اللہ کے دین سے نکلنے لگے اور مسلمہ کذاب نے بنو حنیفہ میں نبوت کا جھوٹا دعویٰ کر کے انہیں اپنے اوپر اپ ایمان لانے کی دعوت دینی شروع کی تو حضرت عمامہ رضی اللہ تعالی عنہ ان کے سامنے ڈٹ گئے انہوں نے اپنی قوم کو سمجھایا کہ بنو حنیفہ کے لوگوں خبردار اس گمراہی کی دعوت کو ہرگز قبول نہ کرنا جس میں ہدایت کا دور دور تک پتہ نہیں ہے اللہ کی قسم یہ بدبختی ہے جس کو اللہ تعالی نے ہم میں سے ان لوگوں پر مسلط کیا ہے جو اسے اختیار کریں اور زبردست امتحان اور آزمائش ہے ان لوگوں کے لیے جو اس سے بچیں انہوں نے مزید فرمایا یا <تصفح> بنی حنیف دا انجم نبی یعنی فی وقت واحد و ان محمد رسول اللہ لا نبی باد ولا نبی یا یشر کو معا اے بنو حنیفہ والو تم بعض آ جاؤ مسلمہ کذاب کی دعوت سے بچو تم اس بات کو اچھی طرح جان لو کہ ایک وقت میں دو نبی نہیں ہو سکتے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ تعالیٰ کے آخری نبی ہیں ان کے بعد نہ کوئی نبی آنے والا ہے اور نہ ہی ان کی نبوت میں کسی کو شریک کیا گیا ہے پھر قرآن مجید کی یہ تین آیتیں تلاوت فرمائی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم حامیم تنزیل الكتاب من اللہ العزیز العلیم غافر الذنب وقابل التوب شدید العقاب زی الطول لا الہ الا ہوا الیہ المصیر ترجمہ حامیم اس کتاب کا نازل فرمانا اس اللہ کی طرف سے ہے جو غالب اور دانہ ہے گناہ کا بخشنے والا اور توبہ کا قبول فرمانے والا ہے سخت عذاب والا انعام و قدرت والا جس کے سوا کوئی معبود نہیں اسی کی طرف واپس لوٹنا ہے پھر فرمایا کہ کہاں اللہ تعالیٰ کا یہ عظیم کلام اور کہاں مسلمہ کذاب کا جھوٹا قول اور فرمایا یا دنقی ما تنقین الشروبہ تمنعین نعین ولل اے مینڈک تم جتنا چاہو ٹرٹر کرتے رہو اپنی اس ٹرٹر سے نہ تم پینے سے روک سکتے ہو نہ پانی کو گدلہ کر سکتے ہو پھر وہ اپنے قبیلے کے ان لوگوں کو لے کر الگ ہو گئے جو اسلام پر ثابت قدم رہ گئے تھے اور اللہ کرام میں جہاد اور اس کے دین کو زمین پر غالب کرنے کے لیے مرتدین یعنی اسلام سے پھرنے والوں کے ساتھ جنگ میں مشغول ہو گئے جز اللہ ومام الاسلام والمسلمین خیر و اکرمہ بل جنت اللطی و عید المتقون اللہ تعالیٰ حضر بن اسال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اسلام اور مسلمانوں کی طرف سے بہترین جزا دے اور اس جنت میں انہیں وہ اعزاز اور اکرام نصیب ہو جس کا پرہیزگار لوگوں سے وعدہ کیا گیا ہے رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم صرف ہماری طرف نبی بنا کر ہی نہیں بھیجے گئے بلکہ ہمارے لیے رحمت للعالمین بن کر بھی مبعوث ہوئے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہر نیکی کا بلکہ ہر برائی اور ظلم کا بدلہ بھی رحم سے دیا کفار قریش نے شعب ابی طالب میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو اور آپ کے قبیلے کو محصور کر دیا تھا دانا پانی بند تھا یہاں تک کہ آپ کے قبیلے والوں کا گزارا درختوں کے پتوں پر ہو رہا تھا کسی کو وہاں دانا پانی پہنچانے کی اجازت نہیں تھی لیکن جب یہی دور یہی دور کفار قریش پر آیا حضرت رسمامہ رضی اللہ تعالی عنہ نے ان پر اقتصادی پابندی لگائی تو اس وقت آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہی یہ اقتصادی پابندی ختم کروائی تھی ہم مسلمان ہیں تو ہمیں بھی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کے مطابق زندگی گزارنی چاہیے اور ہر ایک کے ساتھ نرمی اور رحم کا برتاؤ کرنا چاہیے